अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी नाज़रीन, हमारे लिए माशाल्लाह फ़ख्र की बात है, हमारे इस वक्त मुअज़्ज़ज़ मेहमान फ़ख्र उकाड़ा जो अल्हम्दुलिल्लाह किसी तारीफ़ के भी महताज नहीं, कारी मोहम्मद बिलाल मुआज़ साहब अल्हम्दुलिल्लाह इधर मेरे पास सफारी गार्डन में तशरीफ़ लाए हैं। उनको सफारी गार्डन आमद पर खुश आमदीद, अहलन व सहलन, मरहबा कहते हैं। हम बहुत मशकूर हैं इनके, जिन्होंने अपना कीमती वक्त हमें सर्व किया। तो अब हम इनसे दो चार बातें लब कुशाई करते हैं ताकि आप लोगों को भी सुनकर फ़ायदा हो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शेख मोहतरम, हमारे नाजरीन को सबसे पहले तो तिलावत का आगाज़ करते हैं। नूरैन सदीक़ की आवाज़ में आप माशाल्लाह छा चुके हैं। तो इस वक्त जो है वो जिन जिन भाइयों ने उनको सुना है, तो आप माशाल्लाह तिलावत की उनकी आवाज़ में ऐसी ज़बरदस्त करते हैं कि महसूस भी नहीं होता। तो अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ बिल्कुल, पूरा कुरान भी माशाल्लाह आपने इस्लाम 360 के ऊपर रिकॉर्ड करवाया हुआ है। तो हम चाहते हैं कि आप तिलावत का आगाज़ उनकी आवाज़ में करें, खूबसूरत आवाज़ में आप उनको सुनाएं। मैं ज़रा इधर हो जाए तो मुझे इसका डर है कहीं मुझे ये कुछ नहीं कहता, लुकमा अजल ना बना। जी बहुत शुक्रिया हाजी अब्दुल रज़ाक साहब, हसन सिटी सेंटर, तौहीद सिटी सेंटर, हेल्थ केयर सिटी सेंटर और सफारी गार्डन। माशाल्लाह अल्लाह पाक इनके तमाम लैलो नहार से दो असरार मौजू बहार में बरकतों का नज़ूल फरमाए। बहुत ही मोहब्बत मिली, प्यार मिला और चाहत मिली, और ये पहली मुलाकात थी जो कि इतना वक्त आई साहब के साथ आज गुजर रहा है, और बड़ी अच्छी फीलिंग मैं फ़ील कर रहा हूँ। और आई साहब का ये प्यार मोहब्बत देखकर बड़ी दिली खुशी हुई। कोई कसर नफसी नहीं और ये शख्सियत किसी तारफ़ की भी मोहताज नहीं। चलें, आई साहब का हुक्म है तो मैं ज़रूर तिलावत कलाम पाक पेश करता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह वतिल्कल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफ़क्करून। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा आलिमुल ग़ैबि वश्शहादा हुवर्रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल-मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुअ्मिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवल्लाहुल ख़ालिक़ुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फ़िस समावाति वल अर्ज़ि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। जी नाज़रीन, माशाल्लाह आपने नहायत ही खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कुरान करीम सुनी। तो हमारे लाहौर वाले भाइयों के लिए खुशखबरी की बात यह है कि ये हमारे कारी हज़रत मौलाना कारी बिलाल मुआज़ साहब, जो कि बागड़ियाँ चौक से आगे नवाज़ मोड़ है, मरकज़ खालिद बिन वलीद है, अल्हम्दुलिल्लाह मुस्तकिल खुतबा जुमा वहाँ इरशाद फरमाते हैं। तो कल इन्होंने उधर जुमा रिकॉर्ड, इंशाल्लाह जुमा उधर पढ़ाना है। जो साथी, जो भाई इनका जुमा सुनना चाहें वो उधर उनसे मुलाकात भी कर सकते हैं। तो हम एक बार फिर इनके मशकूर हैं जो इन्होंने आज जुमेरात है हमें अपना टाइम, कीमती वक्त हमें वक़फ़ किया। तो शेख, आप अपना को थोड़ा सा तारफ़ हमारी आवाम को करवा दें कि उकाड़ा आपकी रहाइश किस जगह पे है। तो आपने माशाल्लाह अल्लाह पाक ने आपको इतना हुस्न और आवाज़ से नवाजा है। क्या इसके पीछे किसी का, कहते हैं ना कि किसी के पीछे किसी का कोई ना कोई हत्थ होंदा है हिट होने वास्ते, तो तुहाडे पीछे किन्ना दा हत्थ है? हत्थ कम हिम्मते ने वो लोग जड़े शिकवा करन मुकद्दरां दा, उगन वाले उग पैंदे ने सीना चीर के पत्थरां दा। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो हाई साहब ने ये बहुत अहम इम्पोर्टेंट सवाल किया है। मेरा ख्याल है भी हाई साहब आज मेरे ख्याल आप ही खड़े हैं, आज आप ही मुखने। तो सबसे पहली बात जो है कि अल्लाह पाक की रहमत है और अम्मी अब्बू की दुआएं हैं,
اور میرا یقین ہے جس کے پیچھے باپ کی دعا ہو نا وہ کبھی رد نہیں کی جاتی، اور دوسری جس کے پیچھے ماں کی دعا ہو وہ کبھی رد نہیں ہوتی، اللہ کی رحمت سے وہ میرا اللہ قبول فرماتا ہے۔ تو دوسرا، انسان کی ترقی کے لیے، انسان کو آگے جانے کے لیے انسان کی زندگی کا سرمایہ، لوگ جیسے اپنی پراپرٹی اور کردار ہے، تو جناب الحاج شیخ محسن اکبر رنداوا صاحب ماشاءاللہ ہمارے بھائی ہیں، اور یہ میرا خیال ہے کہ آج ہماری ملاقات کا سبب بھی وہی بنے ہیں۔ بالکل شیخ جی پہلی ملاقات ہمارے پاس، اور میری رہائش کا صاحب نے پوچھا، میں لگتا ہے صاحب کوئی نہ کوئی چھاپا ضرور پوان گے۔ نہیں انشاءاللہ کوئی ایسا مسئلہ رہائش میری جی تحصیل دیپال پور، جو راجہ دیپالو کے نام سے ہمارا دیپال پور وہ شہر ہے، اور ضلع ہمارا اکھڑ ہے، اور اس کا قریبی جو میرا آبائی گاؤں ہے وہ ہے قلعہ تارا سنگھ، جدھر میں رہائش پذیر ہوں، اور موجودہ میں 49 جدھر پہلے خطابت کرتا تھا ادھر میری رہائش ہے 49 میں، آبائی گاؤں میرا وہ ہے، اور اب موجودہ پتہ میرا 49 میں۔ تو یہ آپ کی محبت ہے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا۔ کس مدرسے سے؟ جی میں نے تعلیم، جی دینی اور دنیاوی تعلیم کا صاحب نے بہت امپورٹنٹ سوال کیا ہے۔ میری یہ دینی اور دنیاوی تعلیم، اس کا پہلی بات یہ ہے کہ میں نے پرائمری اپنے ہمارے قریبی جو ہمارے گاؤں کا اپنا ایک بہت پیارا انگلش میڈیم اسکول ہوتا تھا اس وقت میں بھی، اور ابھی تک بھی وہ ادھر موجود ہے، اور بہت اچھا وہ اپنا کام کر رہے ہیں، سر انجام دے رہے ہیں۔ جو ہماری سار ہوتے تھے امین صاحب، اللہ پاک ان کو غریق رحمت فرمائے، اور جو ہماری پرنسپل صاحبہ تھیں، اللہ پاک وہ ہماری روحانی ماں تھی، اللہ ان کو بھی صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ عائشہ فاؤنڈیشن ایلیمنٹری اسکول قلعہ تارا سنگھ تھا، اس میں میں نے تقریباً پرائمری تک ادھر سے تعلیم حاصل کی ہے، یعنی کہ بیس بنیاد وہی ہے۔ پھر مڈل کا امتحان پاس کیا، پھر شعبہ حفظ کی طرف آئے، پھر اس کے بعد میں نے شعبہ کتب درس نظامی کا آغاز کیا، لاہور سے سند فراغت حاصل کی۔ فضیلت الشیخ عبدالرشید صاحب مجد آبادی حافظہ اللہ تعالیٰ میرے شیخ ہیں، میرے روحانی باپ ہیں، ان سے میں نے صحیح البخاری شریف پڑھی۔ یہ مجد آبادی صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ جو میرے شیخ ہیں، ان کے شاگردوں کی میں اگر بات کروں تو کامیاب شاگرد ہزاروں میں ہیں، لیکن فضیلت الشیخ حضرت علامہ حبیب الرحمن یزدانی شہید رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے تفسیر روح المعانی تقویت الایمان سید داؤد غزنوی علی الرحمہ کے مرکز میں پڑھی تھی، اور مولانا محمد شریف الہ آبادی رحمۃ اللہ علیہ، دنیا جانتی ہے ان درویشوں کو، اللہ والوں کو، اور وہ تو آج جنتوں کے مہمان ہیں، ہمارا ایمان ہے۔ لیکن میرے شیخ ابھی لاہور میں مغل پورے کے قریب اپنے مرکز میں الحمدللہ خطبہ جمعہ دیتے ہیں۔ تو اس کے بعد درس نظامی کی، پھر اس کے بعد شعر و شاعری کا بھی اپنا ایک جنون تھا اور شوق تھا الحمدللہ۔ یہ سب یہ آپ کی دعائیں ہیں، والدین کی دعائیں ہیں، سب کے پیار ہے، اللہ کی رحمت سے میں ایک گھنٹے کے اندر 15 سے 20 کلام لکھ لیتا ہوں اللہ کی رحمت سے۔ تو ابھی جو میں نے نیو کلام لکھا ہے، میرا خیال ہے باقی بات پھر ادھر وہ ضرور سناتا جاؤں گا، بالکل 0 میٹر کلام شاید، اور واللہ باللہ تعالیٰ یہ فرسٹ ٹائم آپ کے چینل پر ہی جا رہا ہے۔ ایک ربائی میں مشہور زمانہ ربائی، ہاں کس پوچھے آئی دے چن کولوں، کس پوچھے آئی دے چن کولوں، اوے کسے تنوید کرائیے، اسے آکھیا میری زندگی دی ایک رات اے ہو جئی آئی، کدے ملک عرب دی دھرتی تے کسے سونے انگل بھوائیے، اس انگل دے راز اشارے تھے میں ٹوٹ کے عید منائیے، اس انگل دے راز اشارے تھے میں ٹوٹ کے عید منائیے۔ ایسا سب کلام آپ کے سماعتوں کی نظر ہے۔ یہ شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جتنے ہمارے بخت بلند اللہ نے ہمیں اس نبی کا امتی بنایا ہے جو 1,24,000 انبیاء کا امام تھا اقصیٰ کے اندر، آئیے ذرا، اور جتنا اللہ رب العزت کو اپنا محبوب پیغمبر پیارا ہے، کائنات میں
اتنا کوئی نبی میرے اللہ کے قریب نہیں. کوئی دنیا میں ہماری کیا حیثیت ہے. آئیے ذرا. ہے نصیبہ بلند ساڈا کسے دا ایسا نصیب کوئی نہیں. ہے نصیبہ بلند ساڈا کسے دا ایسا نصیب کوئی نہیں. جنہ تیرے او قریبے او نہ تیرے قریب کوئی نہیں. پہلا جملہ. خلیل کوئی کلیم کوئی موسیٰ رب دا عیسیٰ رب دا. خلیل کوئی کلیم کوئی موسیٰ رب دا عیسیٰ رب دا. اللہ کہہ رہے ہیں ہن اے میرے بنا اے تیرے. ہن اے میرے بنا اے تیرے بنیا میرا حبیب کوئی نہیں. جنہ تیرے او قریبے او نہ تیرے قریب کوئی نہیں. علی دی اکھیاں چ لب ج پاوے ٹوٹیاں ہڈیاں تے ہتھ جلاوے. ٹوٹیاں ہڈیاں تے ہتھ جلاوے. ہائی صاحب. نیم لکھاں حکیم لکھاں نیم لکھاں حکیم لکھاں پر سونے ورگا طبیب کوئی نہیں. ہے نصیبہ بلند ساڈا کسے دا ایسا نصیب کوئی نہیں. مولا ایو مہینہ ہووے اکھیاں سامیں مدینہ ہووے. اکھیاں سامیں مدینہ ہووے. جے قسمت وچ پھیر کائے نہیں جے قسمت وچ پھیر کائے نہیں تے پند مدینے دا ڈھیر کائے نہیں. جے میں آپ ونجاں تے ونج نہیں سکدا جے مولا سدے تا دیر کائے نہیں. مولا ایو مہینہ ہووے اکھیاں سامیں مدینہ ہووے. کھیڈ ساری مقدراں دی اے کھیڈ ساری مقدراں دی اے ورنہ جگ تے غریب کوئی نہیں. ہے نصیبہ بلند ساڈا کسے دا ایسا نصیب کوئی نہیں. بلال تیرا حاجی عبدالرزاق تیرا شیخ محسن تیرا پیر سونا پیر سونا بے نظیر سونا. بلال تیرا اے پیر سونا خیر سونا بے نظیر سونا. جہاں تلاکھاں خطیب حسن جہاں تلاکھاں خطیب حسن پر سونے ورگا خطیب کوئی نہیں. ہے نصیبہ بلند ساڈا کسے دا ایسا نصیب کوئی نہیں. جنہ تیرے او قریبے او نہ تیرے قریب کوئی نہیں.